प्रोग्राम पूरा सच के साथ मैं हूं आपकी मेजबान फजाइल आसिम। नाजरीन, जिस तरीके से आप देख रहे हैं दिन ब दिन पेट्रोलियम मसनूआत में इजाफा होता जा रहा है, कीमतें बढ़ती चली जा रही है और आवाम पे बहुत ज़्यादा बोझ बनता जा रहा है। एक तरफ उन पे टैक्सेस लगाए जा रहे हैं, जिस तरीके से पेट्रोलियम मसनूआत पे लेवी और इस तरह के टैक्सेस की भरमार लगाई जा रही है, और दूसरी तरफ ये भी कहा जा रहा है कि ये अगर कीमतों पे कंट्रोल ना कर सके तो ये कीमतें 500 भी प्लस कर जाएंगी और आवाम पिसती चली जाएगी। और इस तरीके से अगर मुल्क में पेट्रोलियम या डॉलर्स की कीमतें बढ़ती चलती हैं तो फिर बाकी मसनूआत में भी इजाफा होता चला जाता है, महंगाई बढ़ती चली जाती है। तो आज अपने प्रोग्राम में जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर किस तरीके से हुकूमत को ये कंट्रोल करना चाहिए और आवाम को रिलीफ देना चाहिए। स्टूडियोज़ में मेरे साथ मेरे रिपोर्टर अली फारूक मौजूद हैं और टेलीफोन लाइन पे हमारे साथ हमारे एनालिस्ट होंगे रिजवान अहमद चौधरी साहब। लेकिन सबसे पहले देख लेते हैं हम अपना ये पैकेज। मई 2026 की इताद के मुताबिक पाकिस्तान खित्ते में पेट्रोलियम मसनूआत की सबसे ज़्यादा कीमत वाला मुल्क बन गया है। पाकिस्तान में पेट्रोल की कीमत पड़ोसी ममालिक बशमूल भारत, ईरान, अफगानिस्तान के मुकाबले में सबसे ज़्यादा है। मुख्तलिफ रिपोर्ट्स के मुताबिक अगर अमेरिका और ईरान मुस्तकिल जंगबंदी ना हुई तो पाकिस्तान में आइंदा दिनों में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमत 500 रुपये फ़ी लीटर से भी तजावज़ कर सकती है, जबकि इस वक्त पेट्रोल तकरीबन 410 रुपये फ़ी लीटर की कीमत के साथ खित्ते में पाकिस्तान सबसे महंगा तरीन मुल्क है। 120 रुपये फ़ी लीटर लेवी का नफाज पेट्रोलियम मसनूआत को महंगा करने की बुनियादी वजह है। पाकिस्तान में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमत में भारत, श्रीलंका और बांग्लादेश को पीछे छोड़ दिया है। पाकिस्तान में इस वक्त पेट्रोल की कीमत हालिया दिनों में भी कम होकर 410 रुपये फ़ी लीटर की बुलंद तरीन सतह पर है। भारत में 1 लीटर पेट्रोल की कीमत तकरीबन 95 रुपये फ़ी लीटर है, जबकि श्रीलंका में 1 लीटर पेट्रोल 293 रुपये का है। बांग्लादेश में भी पेट्रोलियम मसनूआत की कीमत पाकिस्तान से इंतहाई कम है, यानी 1 लीटर पेट्रोल 116 रुपये टका में फरोख्त हो रहा है। माहिरीन का कहना है कि हुकूमत पेट्रोल की लेवी को कम करे तो पेट्रोल की कीमत में फौरी तौर पर कुछ कमी हो सकती है। वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल का कहना है कि ईरान जंग से कबल पाकिस्तान का हफ्तावार पेट्रोलियम बिल $300 मिलियन का होता था, मगर अब पेट्रोलियम का इम्पोर्ट बिल हफ्तावार $800 मिलियन का हो गया है। ये एक ओवरऑल सूरत हाल है ना, जो पेट्रोल की कीमत है और उसके नतीजे में हमारे यहाँ जो इम्पोर्ट बिल था हफ्ते का $300 मिलियन जो था वो $800 मिलियन हो गया है। और ये जो इतना बड़ा इजाफा है, जबकि हमारी मईशत पहले ही एक टाइट रोप के ऊपर थी, एक बहुत हम रिकवरी के पाथ पे थे, तो ये एक बहुत गैर मामूली झटका है जो ईरान जंग की वजह से लगा है। और इसीलिए पाकिस्तान सफ़े अव्वल में होकर कोशिश कर रहा है कि हम इस जंग का ख़ात्मा देख सकें, इसका हल निकालें, ताकि हमारे जैसे तरक्की पजीद ममालिक जो इस बहरान से मुतासर हो रहे हैं वो इन मुश्किलात से निकल सकें। जी नाज़रीन, पैकेज आपने मुलाहिज़ा किया। अली फारूक से जाते जी, अली बताइएगा जिस तरीके से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ती चली जा रही हैं, आप किस तरीके से देखते हैं इसको? जी, पेट्रोलियम की कीमतों में जो इजाफा हो रहा है, दिन ब दिन फ्लक्चुएट कर रही हैं। ये लास्ट टाइम सबसे पीक पे गई थी तो पाकिस्तान की तारीख में कभी नहीं पेट्रोल की कीमत बड़ी 414 रुपये प्लस हो गई थी, और वो चंद दिन कबल ये कम की गई है और 410 रुपये के करीब आ गई है। कुछ पैसे उसके 409 रुपये कुछ, और इसी तरह डीजल की कीमत भी 410 के लगभग कायम है। लेकिन ये पहले 15 दिन बाद, महीने बाद पहले करते थे इसको, फिर 15 दिन का इन्होंने डाल दिया स्केड्यूल। अब हफ्ते बार हर हफ्ते इसकी रिव्यू किया जाता है कीमतों में। और पेट्रोलियम लेवी, पेट्रोल से हुकूमत कमाई कर रही है, पेट्रोल को बिजनेस बना लिया गवर्नमेंट ने, और आम सर्विस से भी ये पैसे वसूल कर रहे हैं। अरबों खरबों रुपया यहाँ से जनरेट किया जा रहा है, क्योंकि इंडस्ट्री तो आपकी बंद होती जा रही है। आपने जहाँ जिस इंडस्ट्री पर 60 से 65% टैक्स होंगे, दुनिया में किसी मुल्क में की इंडस्ट्री पे 60 से 65% टैक्स आप वसूल नहीं कोई कर रहा, लेकिन पाकिस्तान में ये काम हो रहा है। जहाँ इंडस्ट्री पर इतना टैक्स लगेगा, इंडस्ट्रियां बंद होंगी, लोगों को मुल्क की सरमाया बाहर जा रहा है, और ये पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा करके हुकूमत अपने अखराजात भी पूरे कर रही है, अदायगियां भी कर रही है। IMF ने कहा है कि IMF तो बैंक है, उसने तो कहना है जी मेरे टारगेट्स आपने पूरे करने। जो बैंकों के हर जो CEO भी होते हैं वो भी अपने टारगेट्स के पर इम्पैक्ट उनके नजर होती है। इसी तरह इसी चीज पे टारगेट रखा जा रहा है कि इनके टारगेट्स पूरे किए जाएं और टैक्सेस में इजाफा करके पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा किया जाएगा। अगर ये जून के महीने के बारे में जो माशी माहिरीन कह रहे हैं, बदतरीन महंगाई का सामना कर सकता है, और जो महंगाई और जिसको कह रहे थे इन्फ्लेशन रेट, महंगाई की शरह हमने सिंगल डिजिट पे ले आई है, तो सिंगल डिजिट पे अब नहीं रही, वो अब डबल डिजिट पे आ गई है। और मेरा इम्पैक्ट ये जो जून के महीने में लग रहा है 20-22% से
इंक्रीज कर जाएगी। और अगर पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें कम ना की गई तो अवाम तो फिर बहुत बुरे तरीके से पिसती चली जाएगी, उनका क्या बनेगा? अवाम तो जनाब पिसती चली जाएगी। सिर्फ पेट्रोल डलवाना ही महंगा नहीं है, पेट्रोल के बाद फिर खाना पीना समेत हर चीज महंगी है, ट्रांसपोर्टेशन महंगी है, आपकी लॉजिस्टिक्स पे जिसमें सामान की तरसील होनी है वो सारा महंगा है। अभी इलेक्ट्रिसिटी बिल्स हमारे देखिए किस लेवल पे आएंगे, उसमें भी अब फ्यूल एडजस्टमेंट वगैरह ये चीजें होंगी। जी मजीद इसमें इजाफा होगा, फ्यूल एडजस्टमेंट की कीमतें बढ़ेंगी और सारा कुछ महंगाई तो एक बदतरीन महंगाई का स्लाब आ जाएगा। 2022 में भी जो महंगाई का स्लाब देखा था मुझे लगता है वो एक्शन रिप्ले ना शायद हो जाए। इसलिए जरूरत है कि पेट्रोल की कीमतों में इस्तेकाम और उसमें कमी लाने के लिए पेट्रोलियम लेवी को कम किया जाए। अली फारूक, हम उम्मीद करते हैं क्योंकि अभी जून में आपको पता है हमारा बजट भी पेश होना है, तो कोई बेहतरी शायद नजर आए, कोई आस, कोई उम्मीद। देखें बजट तो बिल्कुल आप सही कह रही हैं, लेकिन बजट का तो ये है कि बजट तो एक साल के लिए पेश किया जाता है। बजट तो पूरे साल का बजट जो एक साल के लिए पेश किया जाता है, ये तो फ्लक्चुएट कर रही हैं कीमतें, हफ्तों में दिनों में ऊपर नीचे जा रही हैं। उसका इम्पैक्ट क्या पड़ेगा? मिनी बजट्स भी आते रहेंगे, टारगेट्स आपके पूरे नहीं हो रहे। टारगेट्स अचीव करने के लिए आप पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें ही बढ़ाएंगे। आपके पास जराए ये हैं, बिजली की कीमतों में इजाफा कर दें, पेट्रोल की कीमत में इजाफा कर दें, कमाई यहाँ से कर लें, टैक्सेस आपसे वसूल नहीं हो रहे, टैक्सेस का अदाफ आपने 7वें आसमान तक पहुंचा दिया हुआ है। इंडस्ट्री भी हमारी यही पिट रही है कि जो एफबीआर ने शिकंजा टाइट किया हुआ है और जिस तरीके से टैक्सेस हरासा किया जा रहा है। आपने हरासमेंट के अंदर कारोबार नहीं हो सकता। आपको पता ही इस चीज पे कि खुशगवार माहौल चाहिए उसमें। आप ईज ऑफ डूइंग बिजनेस जब तक नहीं देंगे तो कारोबारी जिंदगी कैसे बेहतर हो पाएगी, मुल्क की मैशत कैसे बेहतर होगी, आपकी जीडीपी की ग्रोथ कैसे बढ़ेगी। आपके हमसाया ममालिक में इंडिया ने पेट्रोल की कीमतें मुस्तहकम रखी, टैक्सेस कम कर दिए उन्होंने, बराह रास्त उन्होंने टैक्सेस निकाल दिए। मैं इस बात से कासिर हूँ समझने से इस बात को कि मतलब हमारे हमसाया ममालिक भी हैं, वहां पेट्रोल की इस तरीके से कीमतें नहीं बढ़ी जिस तरीके से पाकिस्तान जिस लेवल पे चला गया है। मतलब बाकी ममालिक में पाकिस्तान जिस खत्ते को सबसे ज्यादा, हमारी रिपोर्ट के हिसाब से मई 2026 की रिपोर्ट के हिसाब से पाकिस्तान में सबसे महंगा पेट्रोल बेचा जा रहा है। देखिए सबसे खित्ते में कोई और मुल्क इस टाइम आईएमएफ के प्रोग्राम में नहीं है सिवाय पाकिस्तान के। पाकिस्तान प्रोग्राम में ना बांग्लादेश है ना भारत है। वो अपने फैसले खुद कर रहे हैं, तो ये इनको हर फैसले के लिए आईएमएफ से अप्रूवल की जरूरत है। और इसमें समझ लें कि आईएमएफ की इसमें शैडो गवर्नमेंट इस टाइम चल रही है। उनकी अप्रूवल बजट में भी उनकी अप्रूवल होगी और बजट उनको पेश किया जाएगा, वो उसमें फिर तरमीम करके बताएंगे नहीं ये करना है, ये करना है, ऐसे ही होना है। इसमें तो कोई बजट तजावीज गवर्नमेंट ने चैम्बर से भी मांग ली है, मुख्तलिफ पाकिस्तान के चैम्बर से भी मांग ली, बिजनेस कम्युनिटी से मांग ली, लेकिन इंप्लीमेंट कैसे कर पाएंगे? आईएमएफ का ये अब एहसन इकबाल साहब भी चंद दिन कबल एक्सपो सेंटर में आए थे, उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की, उन्होंने कहा जी हमारा इंपोर्ट बिल भी बढ़ गया है क्योंकि हम डॉलर्स खर्च करके इंपोर्ट करते हैं पेट्रोल भी। और उसमें कहते हैं जी पहले 300 मिलियन डॉलर था जंग से पहले, ईरान की जंग से पहले, लेकिन अब वो 800 मिलियन डॉलर पे पहुंच गया। ज़ाहिर इंटरनेशनल मार्केट में तेल की कीमतें बढ़ी, उसका इंपैक्ट पड़ा है, लेकिन एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पाकिस्तान में जो बढ़ गई हैं उसका बराह रास्त ताल्लुक पेट्रोलियम लेवी और दीगर टैक्सेस से है, जो गवर्नमेंट ने उसको कमाई का जरिया बना लिया। अपने अखराजात कम नहीं किए, गवर्नमेंट ने कमाई का जरिया यहाँ से बना लिया कि लोगों की जेबों से पैसे कैसे निकालने हैं। अली फारूक हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे हमारे गेस्ट रिजवान अहमद चाह मौजूद हैं, जो कि एनालिस्ट हैं, इकोनॉमिक्स पे गहरी नजर रखते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। जी बहुत शुक्रिया जी। रिजवान साहब, मैं आपसे जानना चाहूंगी, जिस तरीके से आप देख रहे हैं कि पेट्रोल की कीमतों में डे बाय डे इजाफा होता चला जा रहा है, और कहने में ये भी आ रहा है, हमारे जराए ये भी कह रहे हैं कि अगर इन कीमतों पे कमी ना की गई या इनको वॉच ना किया गया तो ये मजीद 500 तक चले जाएगा पेट्रोल। कैसे देखते हैं आप महंगाई को? जी इससे भी ज्यादा जा सकता है, और इनसे कोई उम्मीद नहीं है कि अगला बम आपके 500 से 600 का भी गिरा दें, क्योंकि इन्होंने शुरू में ही, जब आपने देखा होगा कि मार्च में जब पेट्रोल की कीमत बढ़ाई इन्होंने फ्यूल की, तो इन्होंने 55 का जो इंक्रीज दिया, उस वक्त इनके अपने लोग बता रहे थे गवर्नमेंट के कि हमारे पास 23 to 28 डेज के रिजर्व मौजूद हैं और पीछे 4 शिप और ऑन द वे हैं। उसके बावजूद इन्होंने 55 रुपीज का इंक्रीज दिया, जो 20% बनता है, दुनिया में कहीं नहीं है। ठीक हो गया इतना बड़ा इंक्रीज। अच्छा, एक चीज मैं आपको बता दूं, यहाँ पे बहुत सारी चीजें डिस्कस होती हैं कि इसमें लेवीज ये ऐड कर दी, वो कर दिया। एक्चुअली क्या है कि आम आदमी को समझ ही नहीं आती। आप इसको जरा इस तरह से लें कि जो आपके पेट्रोल की जो असल कीमत है ना, वो 216 रुपए है, और डीजल की जो असल कीमत है वो 301 रुपए है। बाकी सारे के सारे उसके ऊपर बेशुमार टैक्सेस हैं। इसमें लेवीज है, मैं आपको बताता हूँ, इसमें लेवीज है, कस्टम ड्यूटी है,
اور وہ ایک پریمیم ہے جو $17 پر بیرل لگایا ہے آئی ایم ایف کے کہنے کے اوپر انہوں نے, اور اس کے بعد پیٹرولیم کمپنی کا منافع ہے, پھر اس کے بعد ڈسٹریبیوشن مارجن ہے, پھر کلائمیٹ سپورٹ لیوی. اب دیکھیں لیوی کے بھی ڈفرنٹ نام رکھ کے اور وہ بھی ایڈ کر دی گئی ہیں لوگوں کو. اچھا اس کے بعد فریٹ مارجن ہے. اچھا اصل قیمت سے آپ دیکھیں 200 یہ واحد گورنمنٹ ہے جو اپنی عوام سے منافع کما رہی ہے, مطلب عوام کو فائدہ دینے کی بجائے اس سے منافع کمایا جا رہا ہے. شروع میں جب انہوں نے ڈیزل کی قیمت بڑھائی تھی اور پیٹرول کی قیمت بڑھائی تھی جو 55 روپے کا ریز تھا مارچ کے اندر, آپ کو میں بتاتا ہوں جی 100 سے 125 ارب روپے انہوں نے پہلے حلے میں ہی بنا لیے. ٹھیک ہو گیا. صرف میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں کہ مور دین 30 ملین بائکس پاکستان کے اندر رجسٹرڈ ہیں, 3 کروڑ سے زیادہ, اور اگر 1 لیٹر ایک بندہ ڈیلی یوز کرتا ہے تو اس کے اوپر آپ اندازہ کریں 5 سے 6 ارب پر ڈے ان لوگوں نے بنایا. ایسے ہی ہے. تو بڑے تھوڑے عرصے میں انہوں نے 100 سے 125 ارب وہیں پہ ٹیکا لگا دیا عوام کو, جو بعد میں یہ کہتے رہے ہم نے وہاں سے کاسٹ کٹنگ کر کے آپ کو ریلیف دیا, وہاں سے دیا, ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. تو رضوان صاحب جس طریقے سے ہمارے روپے کی قدر میں جس طریقے سے کمی ہوتی جا رہی ہے, آپ کیا سمجھتے ہیں یہ بھی ایک وجہ ہے پیٹرول کی قیمت بڑھنے کی؟ جی یہ بالکل وجہ ہے نا. دیکھیں میں آپ نے اپنی ایکسپورٹ تو بالکل بند کر دی. اب آپ کی پالیسیز یہ ہیں کہ آپ کی انڈسٹری تباہ ہو رہی ہے. آپ کی جب انڈسٹری بند ہو جائے گی, بہت سارے ایسی انڈسٹریز ہیں جن کے آدھے یونٹس بند ہیں. میرا اپنا تعلق جو ہے لاجسٹک انڈسٹری سے ہے. ہم جانتے ہیں تمام قسم کی انڈسٹریز کے ساتھ ہمارا واسطہ رہتا ہے. ہمیں پتا ہے کہ کس طرح کمر ٹوٹ چکی ہے انڈسٹریلسٹ کی, اور کس طرح سے جو لاجسٹک کاسٹ ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے. صرف اور اس کا سب سے بڑا جو فیکٹر ہے وہ ڈیزل ہے. ڈیزل کی پرائس آپ کنٹرول نہیں کریں گے تو آپ کی اکانومی ٹوٹل بیٹھ جائے گی, اور بڑے تھوڑے عرصے کے اندر, بلکہ بیٹھ چکی ہے, بیٹھ کے جائے گی. ابھی آپ کو کھڑا ہوتے ہوتے بڑے سال لگیں گے. یہ جھوٹ بولیں گے آپ سے کہ جی ہم نے یہ کر دیا, ہم نے وہ کر دیا, بڑے بہتری کی طرف جا رہے ہیں. بالکل جھوٹ بولیں گے. آپ یہ دیکھیں, میں آپ کو ایک اور چیز بتاتا ہوں. جولائی 2025 سے لے کے اپریل 2026 10 مہینے کے اندر 1342 ارب کی پیٹرولیم لیویز آپ نے کمائی ہے عوام سے, اور آئی ایم ایف کے کہنے پہ. تو رضوان صاحب ٹیکسز نہیں ان کو مل رہے, یہ اہداف جو ہیں اپنے ٹیکسز کے یہ لیوی سے پورے کر رہے ہیں, انڈسٹری بیٹھ رہی ہے. کوئی عوام کے لیے کوئی اچھی خبر کی نوید کوئی نظر آ رہی ہے؟ کوئی ان کو کوئی امید نظر آئی؟ کیونکہ جون کا مہینہ تو کہا جا رہا ہے کہ بدترین مہنگائی کا مہینہ آ رہا ہے, جس میں انفلیشن ریٹ 20-22 تک جا سکتا ہے. جی بالکل. آپ یہ دیکھیں, جب گورنمنٹ جو ہے ان چیزوں کو اپنی آمدنی کا ذریعہ بنا لے تو پھر ایسا ہی ہوتا ہے. انہوں نے یہ چیزیں پکڑی ہیں, فیول, گیس اور الیکٹریسٹی, ان چیزوں کے اندر بھی وہ ریٹ بڑھاتے جا رہے ہیں. اور یہ ٹیکا کس کو لگ رہا ہے؟ غریب آدمی کو لگ رہا ہے, کسی بڑے آدمی کو نہیں لگ رہا ہے, عام آدمی کو لگ رہا ہے. یہ کنزیومر پروڈکٹس ہیں, ٹھیک ہے, یہ ہر آدمی نے کنزیوم کرنی ہے, یہ اس کو ٹیکا لگ رہا ہے. اور پھر ادر ٹیکسز بھی آپ دیکھ لیں, آپ کسی بھی چیز کی قیمت آپ دیکھ لیں مارکیٹ کے اندر, وہ اس کے اوپر اثر انداز ہو رہی ہے. یہ فیول کی قیمتیں مارکیٹ کے اندر ساری کی ساری کھانے پینے کی چیزیں ہیں یا میڈیسن ہے یا باقی ساری چیزیں, ان کی آپ دیکھیں پچھلے 1 سال کے اندر پرائس کہاں سے کہاں گئی. ایسے ہی ہے. تو اس کا حل کیا ہے رضوان صاحب؟ ہمیں حل بھی چاہیے, حل بتائیں تاکہ گورنمنٹ کو بھی پتہ لگے کہ یہ اس کے معاملات کس طرح بہتر بنائے جا سکتے ہیں. آئی ایم ایف کے پروگرام کے اندر ہیں, اب کیسے ہم اس کو ٹھیک کریں؟ آئی ایم ایف کے پروگرام سے انہوں نے جی اگلے چند سال تک خود بھی نہیں نکلنا, یہ نکلنا چاہتے ہی نہیں ہیں کیونکہ ادھر سے بڑے فائدے ہیں ان کو. دوسری بات میں آپ کو یہ بتاتا ہوں, بجٹ بھی آ رہا ہے, اس کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ جی جو جون میں بجٹ آ رہا ہے وہ کمر توڑ دے گا سب کی, اور آگے بدترین سیلاب بھی آ رہا ہے. اور یہ لوگ, اچھا میں آپ کو ایک اور چیز بتاتا ہوں, بہت سارے یہ لوگ جو ہے نا آپ کو جو آ کے ٹی وی کے اوپر بتا رہے ہوتے ہیں چیزیں, یہ دعائیں کر رہے ہوتے ہیں کوئی نہ کوئی ڈیزاسٹر آئے اور ہم لوگ کشکول پکڑ کے دنیا کے پاس جائیں. اب آگے جو آپ کا بجٹ آ رہا ہے, اس بجٹ کے اندر مجھے نہیں سمجھ آتا کہ یہ بجٹ بنائیں گے کیسے. نہیں تو اگر مزید آگے پیٹرول مہنگا ہوتا چلا گیا تو کوئی عوام کے لیے کوئی ایسی پلاننگ یہ کر رہے ہیں کو عوام کو ریلیف دے سکے, جس طرح ہماری لاہور میں تو ٹرانسپورٹ فری کر دی. وہی چیز میں کہہ رہا ہوں کہ اتنی فلکچویشن ہے فیول پرائسز کے اندر کہ آپ بجٹ کیسے ڈیسائیڈ کریں گے؟ آپ کر ہی نہیں سکتے. آپ تو 1 مہینے کا بجٹ نہیں دے سکتے, سال کا کیسے دیں گے آپ؟ ایسے ہی ہے.
اور ان کی پلاننگ ہی نہیں ہے کوئی. یہ کسی بھی چیز کی کو جو فورسنگ کر رہے ہوتے ہیں اس کی کوئی فور کاسٹنگ ان کے پاس ہوتی نہیں ہے, بالکل بھی پاکستان نہیں میں جو ہوتی. تیل کے ذخائر کوئی نہیں ہے کہ جو پاکستان خود کفیل ہو سکے تیل اور گیس کے ذخائر میں, جو ہم امپورٹ کر رہے ہیں, امپورٹ بل اپنا بڑھا رہے ہیں. پلیز علی صاحب میں آپ کو بتاؤں جی 12 out of 17 ریئر ارتھ از ان پاکستان. یعنی دنیا کے جو بہترین منرلز ہیں 17 ان میں سے 12 پاکستان میں ہیں. پاکستان غریب ملک نہیں ہے, اور وہ نکالے بھی جا رہے ہیں, اور کہاں جا رہے ہیں یہ عام آدمی کو پتہ نہیں ہے. جب تک یہ قوم سمن بکمن بنی رہے گی, یہ قوم سوئی رہے گی, تب تک ان کے ساتھ ایسا ہی ہوتا رہے گا. جب تک وقت کے فرعونوں کو سلام کرنے والے اس حکومتوں میں بیٹھے رہیں گے تب تک یہ چیزیں آپ کے سامنے نہیں آئیں گی. جتنا مرضی یہ پچھلے 20 سال سے سن رہے ہیں, تیل نکل آیا, کاپر نکل آیا, گیس نکل آئی, کہاں گئی وہ؟ آپ نے دیکھا نہیں ہر پرائم منسٹر, میں نے آج سے 20 سال پہلے, میں نے 15 کے 20 سال پہلے کی مجھے بات یاد ہے, یہ نواز شریف صاحب کے ہاتھ میں وہ کاپر کی اور پکڑی ہوئی دیکھی تھی, اور وہ دکھا رہے تھے ٹی وی کے اوپر کہ جناب اتنا بڑی تعداد میں کاپر نکل آیا پاکستان, تو اب دنیا کے امیر ترین ملکوں میں چلا جائے گا. کہاں گیا؟ اس کے بعد عمران خان صاحب کو دیکھیں, وہ جو ہمارے سمندروں میں اتنا تیل نکل آیا کہ ہم پوری دنیا کو سپلائی کریں گے, کدھر گیا وہ؟ یہ سب سارے کے سارے جھوٹے ہیں. میں آپ کو بتاؤں انہوں نے کچھ بھی نہیں کرنا اس ملک کے لیے. نہیں تو اور جب تک ان کو پاکستان سپورٹ کرنے والے, وائی پاکستان مطلب اس کے جو ہمسائے ممالک ہیں, دیکھیں نا, اگر پیٹرول کی قیمتیں بڑھیں تو پھر پوری دنیا میں ہی ایک مطلب اس طرح کا ایفیکٹ آتا ہے نا. پھر پاکستان میں ہی کیوں اتنا مہنگا پیٹرول ہے؟ ہمسائے ممالک بھی تو موجود ہے, وہاں تو یہ ریٹس نہیں ہیں. اچھا کوسچن ہے. میں ایک تھامنیل بتاتا ہوں جی. دنیا کے 2 ملکوں کے درمیان جنگ ہو نا, ان 2 ملکوں کے علاوہ تیسرا ملک جو متاثر ہوتا ہے وہ پاکستان ہوتا ہے. آلویز جی آلویز. ٹھیک ہے, ہم جان بوجھ کے کود جاتے ہیں بیچ میں. ہم لوگ چودھری بنے ہوئے ہیں کہ جی ہم صلح کروا رہے ہیں ان کی. وہ یار اب ہم کہاں سے چودھری ہیں؟ دنیا کے چودھری کی صلح ہم کیسے کروائیں گے؟ ہم تو مانگتے ہیں. تو اب ہم کیا, اب گورنمنٹ اپنے کیا گھر میں سٹیپس کھانے لے؟ کے لیے نہیں, اپنے گھر میں کھانے کے لیے. دیکھیں میری بات سنیں, اس کا ایک ہی حل ہے کہ ایک تو یہ جو پیٹرولیم ہے اس کے جو ٹیکسیز ہیں اس کے اندر عوام کو ریلیف دیں تاکہ آپ کی انڈسٹری اٹھے. آگے چائنیز تیار ہیں, پاکستان میں لائزوننگ کے فورم بننے جا رہے ہیں, یہاں پہ پاکستانیوں کے ساتھ مل کے وہ انڈسٹری لگانے جا رہے ہیں. لیکن کب کیسے لگائیں گے؟ جب آپ کے پاس انرجی کرائسس ہوگا تو آگے انڈسٹری تو بیٹھ جائے گی, اور وہ آپ کو پوری طرح سپورٹ کرنے کو تیار ہے, لیکن آپ تیار نہیں ہیں کہ آپ ہمیں سپورٹ کریں. ابھی تو دیکھیں جی, اب تو اے سیز وغیرہ آن ہوں گے تو بجلی کے بلز کتنے آئیں گے؟ ابھی تو یہ بھی ایک بہت بڑا, بلکہ آن ہو چکے ہیں جی. ہاں جی, تو اب یہ بھی ایک ایشو ہے. دیکھیں اس پہ کیا بنتا ہے عوام کا. جی وہ شارٹ فال تو آ رہا ہے نا. دیکھیں مختلف علاقوں کے اندر تو بجلی کی لوڈ شیڈنگ شروع ہے, 4000 سے 6000 میگا واٹ کا شارٹ فال یہ بتا رہے ہیں. اس سے پہلے آپ نے ان کے پیٹ بھرے ہیں آئی پی پیز کے کیپیسٹی چارجز کی مد میں, اور اس میں بھی ذبح کیا اس عوام کو. میں وہی تو بتا رہا ہوں آپ کو, جب تک یہ عوام سوئی رہے گی نا, یہ سمن بکمن بنی رہے گی. یہ بہت ہی بیوقوف عوام ہے, میں نے دیکھا اس ملک کی. ان کو ہے ہی نہیں, شعور ہی نہیں ہے بالکل بھی. دنیا کے اندر ذرا سے معاملات ہوتے ہیں, لوگ اٹھتے ہیں پوچھتے ہیں اپنے حکمرانوں سے, یہاں تو کوئی پوچھتا ہی نہیں ہے. اور پھر اس طرح کے لوگوں کے ساتھ ایسے ہی ہوگا نا. کوئی ہوپ نظر آ رہی ہے رضوان صاحب؟ کوئی آپ امید دلائیں, کوئی آدھا خلاص خالی ہے آدھا بھرا بھی ہوا ہے؟ کوئی چائنا کے ساتھ کوئی معاملات, پاکستان میں کوئی انویسٹمنٹ آ رہی ہے تو سی پیک کے حوالے سے کچھ آپ بتا دیں. میں آپ کو بتاتا ہوں جی, ہوپ مجھے بڑی ہے انشاءاللہ تعالی. پاکستان ابھی 70 سال پرانا ملک ہے. آپ دنیا کی ہسٹری دیکھیں, 300-400 سال لگ جاتے ہیں قوموں کو کھڑے ہوتے ہوئے, اور ہمیں تو ویسے بھی قوم بننے نہیں دیا گیا نا, اتنے سانپ چھوڑے ہوئے ہمارے اندر. تو حالات بدلیں گے انشاءاللہ, بدلیں گے, اور تیزی سے بدل رہے ہیں. ابھی یہ چائنیز کے ساتھ جو یہاں پہ ایک بزنس فورم بن رہے ہیں, جو یہاں پہ لائزوننگ شروع ہونے والی ہے, جو وہ لوگ یہاں پہ آ کے انڈسٹری لگائیں گے ہمارے لوگوں کے ساتھ مل کے. یہاں سے الٹیمیٹلی ہماری لاجسٹک ڈویژن جو ہے, جو لاجسٹک انڈسٹری ہے, وہ بھی اوپر جائے گی, اور ہماری ایکسپورٹ بھی بڑھے گی. جی کیوں اسٹرانگ ہو جائے گی نا ان کے آنے سے اور انڈسٹری لگنے سے ہمارے پاکستان میں. بالکل بہت اسٹرانگ ہو جائے گی, بہت اسٹرانگ ہو جائے گی, اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بہتری کی طرف چائنا نے تو آپ کو پتا ہے پوری دنیا میں اپنا لوہا منوایا ہوا ہے. جی بالکل. اور آپ کی خوش قسمتی یہ ہے, آپ کی کوئی شکل اچھی نہیں ہے, ہماری خوش قسمتی یہ ہے کہ ان کو ہماری ضرورت ہے, اس خطے کی ضرورت ہے, تو وہ ہمارے ساتھ ہیں. یہ ایسا نہیں ہے کہ ہماری کو بہت شکل اچھی ہے اس لیے وہ ہمارے ساتھ ہیں. یہاں پہ وہ اربوں ڈالر کی انویسٹمنٹ کر رہے ہیں, یہاں پہ آ کے اپنی انڈسٹری لگانا چاہ رہے ہیں. کیونکہ ان کی جو ٹریڈ ہے وہ اوپر سے
جو ملاقہ اسٹریٹ ہے اس طرف سے جاتی ہے, وہاں پہ بھی ان کے کانفلکٹ ہیں بہت ساری جگہوں پہ, اور دوسرا ڈسٹینس ان کو بہت زیادہ میٹر کرتا ہے. یہاں سے بائی روڈ وہ 5,500 کلومیٹر پہ رہ جاتا ہے ان کا ڈسٹینس, اس لیے وہ چاہ رہے ہیں کہ اس ریجن کو پروموٹ کریں, اس ریجن میں اپنا انفلوئنس بڑھائیں, یہاں پہ انڈسٹری لگائیں اور یہاں سے ایکسپورٹ کریں, اور اس سے الٹیمیٹلی فائدہ پاکستان کو ہوگا. لیکن یہ ہمارے حکمرانوں کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے نا, کہ یہ کم از کم ان کو سپورٹ کریں, جو چیزیں وہ کرنا چاہ رہے ہیں ان کو سپورٹ کریں. اگر حکومت ہے یہ پیٹرولیم لیوی میں کمی لے آئے تو پھر عوام کو ریلیف مل جائے گا. جی میں نے آپ کو بتا تو دیا ہے کہ 216 روپے پیٹرول کی اصل قیمت ہے اور 301 روپے ڈیزل کی قیمت ہے. اب جو اوپر والا پیسہ بنایا جا رہا ہے وہ اس میں سے چلیں آدھا ہی کم کر دیں, کچھ تو لوگوں کو ریلیف دے دیں نا. ٹھیک ہے, ایران سے ہم نے لینا نہیں ہے, کیونکہ ایران کے ساتھ تو ہمارا بارڈر ملتا ہے اور بڑی آسانی سے ہم فیول لے سکتے ہیں اس سے. پائپ لائن کا پروجیکٹ آپ کا پینڈنگ پڑا ہوا ہے, امریکہ کے انفلوئنس میں ہیں آپ لوگ, آپ نے لینا نہیں ہے. IMF کے چنگل سے آپ نکلنا نہیں چاہ رہے, اس لیے کہ وہ چند لوگ امیر ہو جاتے ہیں اس میں اور وہی چند لوگ حکمران ہیں. رضوان احمد چودھری صاحب, تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. جی تھینک یو, جی تھینک یو ویری مچ. علی فاروق, آپ نے رضا کی گفتگو بھی سنی, انہوں نے اپنے اکنامیکل طریقے سے, جیسے اکنامکس میں جو ان کی گہری نظر ہے اس لحاظ سے بھی انہوں نے آپ کو بہت کلیئر لفظوں میں چیزیں سمجھائی ہیں, بتائی ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ جی اپنا فضائل صاحبہ جیسے کہ انہوں نے بتایا, لیکن میں پھر بھی ہوپ فل ہوں کہ دیکھیں جی وہ چودھری ہم نہیں بنے ہوئے, خطے کے چودھری, جنگ ہمارے مفاد میں نہیں ہے. اب پاکستان کی تو پوری کوشش ہے یہ جنگ ختم ہو, راستے کھلے تو یہ, ہاں جی, امپیکٹس یہ آئے کہ ہماری پیٹرول کی تلصیلات بہتر ہوں, پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں نیچے آئیں. یہ پاکستان کی جنگ بدقسمتی سے یہ پاکستان کی بھی جنگ بنی ہوئی. پاکستان کے پاس ذخائر نہیں, نہ تیل کے, نہ وہ نکلے نہیں, نہ کالے نہیں گئے. ان معاملات کو ہوش کا ناخن لینا چاہیے کہ یہ معاملات اس طرح بہتر ہوں. ہمیں کیا کوئی ضرورت نہیں کسی پرائی جنگ میں کرنا ہے. ہمارے ہمسائے ملک میں اگر آگ لگی ہوگی اس کے امپیکٹ ہم پہ بھی پڑیں گے, آس پاس سب پہ آئیں گے. دیکھیں نا افغانستان میں اتنا وہ رہا ہے, 20 سال تک امریکہ کی جنگ لئی ہے اتحادیوں کی, نیٹو فورسز کی, اس کے امپیکٹ ہمیں دہشت گردی کی صورت میں فیس کرنے پڑے. ہم براہ راست متاثر ہوئے. ہم دہشت گردی نہیں, اگر وہ صلح بھی کرانا چاہ رہا ہے پاکستان تو اس کا اس بار دنیا پہ بہت اچھا امپیکٹ آیا ہے. آپ یہ دیکھیں, ہمارے پاسپورٹ کو اچھا نہیں سمجھا جاتا تھا, اب اسی پاسپورٹ کو اتنی اچھی نظر سے دیکھا جا رہا ہے. پاکستان کے پاسپورٹس کی گریڈنگ میں بہتر, پاکستانی باہر کے ملک چلے جاتے تھے, وہ اپنے آپ کو پاکستانی نہیں کہلانا چاہتے تھے. they don't feel proud. اب وہ proud feel کرے. بہت سے کچھ ہمارے دوست ہیں جو پاکستانی ہیں, جو بیرون ملک میں, یورپ میں ہیں, وہ کہتے ہیں یار آج ہمیں محسوس ہو رہا ہے, ہمیں پاکستانی ہونے پہ فخر محسوس ہو رہا ہے کہ یو آر پاکستانی, آپ تو پیس کے لیے کام کر رہے ہیں. یہ پورا یورپ اس کو اکنالج کرتا ہے. یہ تصویر کا دوسرا رخ ہے. رضوان صاحب نے اپنا پوائنٹ آف ویو پیش کیا, باقی چیزیں انہوں نے جو بتائی ہیں پیٹرولیم مصنوعات کے لیے لیوی کو کم کیا جائے. لیوی کم کریں گے تو بھائی آپ عوام کو ریلیف دیں گے, عوام کو ریلیف ملے گا, انڈسٹری کو ریلیف ملے گا تو آپ ٹیکس لیں گے, ورنہ آپ ٹیکس کہاں سے لیں گے. تیسرا جس طریقے سے ہماری ڈاؤن جا رہی ہے, آپ کو پتہ ہے اکانومی تو کسی بھی ملک کی بات. تیسرا یہ کوشچن مارک ضرور میں ڈالوں گا آپ کے پروگرام کے ساتھ سے, 2027 میں یہ IMF کا پروگرام ختم ہونا ہے. اب ہماری پوزیشن ہوگی اچھی اکنامیکل معاشی طور پہ تو ہم نکل جائیں گے پروگرام میں سے. نہیں تو مجھے خدشہ ہے کہ رضوان صاحب نے جو خدشہ ظاہر کیا کہ نکلنا ہی نہیں چاہتے, وہ تو 2027 میں واضح ہو جائے گا. سپٹمبر 2027 تک یہ پروگرام ہے. اگر ہماری اکنامک گولز پورے ہو گئے تو IMF کے پروگرام سے ہم نکل جائیں گے, نہیں تو نیا پروگرام ہمیں ایک اور لینا پڑ جائے گا. اس میں تو اللہ نہ کرے اگر ایسا ہو تو پاکستان کی معاشی صورتحال مزید بدتر ہو جائے گی. اور لیکن میں آپ کو بتاؤں, بینگ ایز اے جرنلسٹ, میں نے کئی جو ہمارے پامس لوگ بھی ہیں کچھ ہیں, انہوں نے تصویر کا بڑا بہتر رخ بتایا. انہوں نے کہا پاکستان کے لیے 2026 بھی قدرے بہتر ہے, 2027 کو انہوں نے بہت بہتر قرار دیا. تو اللہ کرے پاکستان کی معاشی صورتحال بہتر ہو جائے, اور مہنگائی کو کنٹرول کرنا ہے تو پیٹرول کی قیمتوں کو نیچے لانا ہے, ورنہ پیٹرول کی اور ڈالر کی قیمت اب جاتی ہے تو مہنگائی بڑھ جاتی ہے. فضائل صاحب, ہم اپنا تیل, بجلی بھی یہ پیٹرول امپورٹڈ فیول سے بنا رہے ہیں. کتنی بدقسمتی ہے اس چیز کے لیے. تو میرا خیال ہے حکومت کو متبادل راستے ڈھونڈ رہی ہے, کرنا چاہ رہی ہے. ڈھونڈ لینے چاہیے فضائل صاحب. یہ تو ان کو شروع سے اس کو ادراک کرنا چاہیے تھا کہ ہم امپورٹڈ فیول پہ کیوں اپنی عوام کے لیے بجلی بنا رہے ہیں. اسی وجہ سے یہ لاک ڈاؤن بھی ان کو 8 بجے کے بعد کرنا پڑا, جو اس کے بڑے نیگیٹو امپیکٹ ہے. اور یکم کے بعد یہ دوبارہ کام شروع ہو جائے گا. کم از کم آپ 10-11 بجے تک کا ٹائم رکھیں. اس کے لیٹ نائٹ تک, اور بھی میں بھی حق میں نہیں ہوں کہ ساری رات دکانیں کھلی رہیں, لوگ سوئیں نا. ایک خاص میکنزم رکھا جائے, اور جب یہ حالات بہتر ہو جائیں تو پھر بھی اس کے لیے مخصوص ٹائم مختص کر دیا جائے مارکیٹوں کے لیے,
जो स्टेक 10 से होल्डर्स 11 का टाइम मेरा हाल हाँ जी, स्टेक होल्डर्स को बैठा के मशावरत की जाए। इस मुल्क में फैसले ही स्टेक होल्डर्स की मशावरत के बगैर किए जाते हैं, जिसके नेगेटिव इम्पैक्ट आते हैं उनके कारोबारों पे भी। और मैं आपको ये बता दूं, ये एक खसारे का बजट होगा और ये अपने बजट टारगेट्स पूरे नहीं कर सकेंगे। फाइनेंशियल ईयर का नया फाइनेंशियल ईयर का बजट बस थोड़े दिन में पेश हो जाएगा, वो आपको समझ लग जाएगा इस चीज का। नए टैक्सेस लगेंगे, ये अवाम और पाकिस्तान की मैशत मजीद टैक्सेस की मुतहम्मल नहीं हो सकती। हमें ऑक्सीजन देनी होगी अपनी इंडस्ट्री के सर्वाइवल की जंग इस टाइम है, पाकिस्तान की इंडस्ट्री के सर्वाइवल का साल है। अगर आप अपनी इंडस्ट्री को बहाल नहीं कर सकेंगे, वेरी अनफॉर्चुनेटली कि सूरत हाल बेहतर नहीं होगी। इवन छोटा ताजिर तो पिसरा, बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट भी परेशान है, बहुत बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट परेशान है। और दूसरा ये देखें फजाइल साहबा, दुबई से लोग अपना सरमाया निकाल रहे हैं। पाकिस्तानियों का जो बताया जाता है $100 अरब से ज्यादा का सरमाया उधर सरमायाकारी की है, वो पाकिस्तान में सरमाया क्यों नहीं आ रहा? हमें क्यों नहीं वो नवीद मिल रही कि वो सिंगापुर जा रहे हैं, इधर जा रहे हैं, उधर जा रहे हैं, जहां टैक्सेस कम है। आप इम्यूनिटी दें इनको, उनको तहफ़्फ़ुज़ दें कि जी आप पाकिस्तान में ऐलान ही सिर्फ प्राइम मिनिस्टर कर दें कि आपको मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाएगा, आप अपना सरमाया पाकिस्तान में लाएं। हमसे आपसे नहीं पूछेंगे सरमाया कहां से आया, अरबों खरबों डॉलर पाकिस्तान के अंदर आ जाएगा। और अगर पाकिस्तान में ही ऐलान कर दिया जाए, पाकिस्तानी सरमायाकारों ने ज़ख़ीरा अंदोज़ी भी कुछ की हुई है, उन्होंने डॉलर घरों में रखे हुए हैं, ठीक है, वो भी बाहर निकल आएंगे अगर आप उनको सिर्फ इतनी इम्यूनिटी दे दें कि जी आपसे हम पूछेंगे नहीं कहां से आया, वो पाकिस्तान के यानी सर्कल के अंदर। लेकिन अब एफबीआर का शिकंजा बहुत सख्त है, अब वो देखिए एफबीआर का शिकंजा नरम किए बगैर आप मुल्क की मैशत को बेहतर नहीं बना सकते। IMF जिस किसी मुल्क में भी गया है प्रोग्राम में, वो आप वहाँ कोई ये नहीं किया कि वहाँ दूध की नहरें बह गई हैं और वो बहुत इकोनॉमिकल स्ट्रांग हो गया है। IMF के किसी प्रोग्राम में रहते हुए किसी मुल्क ने तरक्की नहीं की। हमें अपनी तरक्की अगर करनी है तो हमें IMF के प्रोग्राम से निकलना है, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें कम करनी है। हम भी फख्र से कहें कि आज पाकिस्तान में पेट्रोल की कीमत इंडिया से कम है, बांग्लादेश से कम है। अली फारूक, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। नाज़रीन, आज का प्रोग्राम आपने मुलाहिजा किया। अगले मुलाकात होगी न्यू टॉपिक्स के साथ, तब तक अपनी मेज़बान फ़ज़ाइल आसिम को दें इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।